अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। तो एक एक सवाल था ये सलमान भाई, ये जो इसमें अभी हम पढ़ रहे थे शरिया के ऊपर, इसका तर्जुमा दस्तूर। तो उस कौम के लिए जैसे जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक्त आया तो उनको कहा गया कि जो पहले वाली कौम थी, ये पहले अंबिया के वक्त में उनके हिसाब से दस्तूर था, और उस वक्त जो लोग थे उनके लिए कुछ और दस्तूर है। मतलब ये कि दस्तूर से मुराद तो ये होती है ना कि जो उस वक्त जो चीजें मुआशरे में चल रही होती हैं, जो नॉर्म्स होते हैं उसके मुताबिक। तो अगर यही बात है जो मैं समझ रहा हूँ, तो क्या, क्योंकि अब जैसे आज के ज़माने में वो दस्तूर तो नहीं रहे, या जैसे सऊदी अरब का जो दस्तूर है वो तो कुछ और है, और पाकिस्तान में या इंडो पाकिस्तान में या इंडोनेशिया में इनका दस्तूर कुछ अलग है। तो ये दस्तूर से मुराद यहाँ पे क्या है? क्योंकि बहुत सी जगह पे जैसे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया और बाद में कहा कि तुम अपने दस्तूर के मुताबिक उसका फैसला कर लो। या जैसे जी, ये कहा गया था कि अगर कोई किसी को तलाक देता है तो उसको अलहदा करने के बाद उसको दस्तूर के मुताबिक कुछ आप जी। दे दें, पैसे वगैरह जो भी है वो अपने दस्तूर के मुताबिक और अपनी हैसियत के मुताबिक और अपने जो नॉर्म्स होते हैं उस वक्त जो आपके मुआशरे में चल रहे होते हैं उसके हिसाब से आप उनको कुछ कंपनसेट कर दें। तो अब वहां पे भी तो ये इससे फिर क्या मुराद है? मैं थोड़ा सा इससे कंफ्यूज हो रहा हूँ। जी। जी, इसमें सरफराज भाई एक अगर आप देखें तो दस्तूर जो है ये तो असल में तराजिम में लोगों ने उर्दू का वर्ड जो है वो इस्तेमाल किया। असल में जो वहाँ पे अरेबिक है वो तो जो आयत है, अगर आप उस आयत को देखें तो उसमें लिखा है लिकुल्ली जालना मिनकुम शिरातुन शरीयत का वर्ड वहाँ पे इस्तेमाल हुआ है। यानी कि असल वर्ड तो शरीयत है और शरीयत के लिए कुरान पाक में खुद अगर आप देखें तो उसके लिए अल किताब का वर्ड आया है कि शरीयत क्या चीज़ है, वो है अल किताब। और जिस तरह से हमने देखा है कि हुजूर पाक के हवाले से भी कि वो अल किताब यानी कि शरीयत की तालीम और हिकमत की तालीम देने के लिए अल्लाह ताला ने उनको मबूस फरमाया। तो इसमें एक चीज़ ये ज़हन में रख लें कि एक तो शरीयत है जो कि अल किताब है यानी कि कुरान पाक है, और साथ ही साथ जो हिकमत है उसको हम पहले भी मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि वो हिकमत क्या चीज़ है। कि उस हिकमत का मतलब ये है कि उसमें ईमान और अखलाकियात की तमाम जो हैं वो तालीमात हैं। तो अब जो अल्लाह ताला का हज़रत आदम से लेके हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जो ईमान और अखलाकियात की तालीम का जो दीन है वो तो उसमें तो कोई तब्दीली नहीं है। अल्लाह ताला की ज़ात एक ही है, फ़रिश्तों पर ईमान, अंबिया पर ईमान, अल्लाह की किताबों पर ईमान। इसी तरीके से इसे जो हमारी जो तहरत के तमाम हमने जिस तरह सूरह निसा में देखा, उसमें पाकी का हमने पूरा जो वुज़ू का हमने कॉन्सेप्ट स्टडी किया, हमने उसमें ये देखा कि किस तरीके से हमने जो है वो अपनी नमाज को भी अब पाक करना है। अल्लाह ताला ने हमारी खुर्द-ओ-नोश, हमारी खाने-पीने की वहाँ पे पाकी को बयान किया, जिसमें हमने देखा कि खून जो है वो हराम है, और ये चीज़ें अल्लाह ताला ने वहाँ पे पिन पॉइंट करके बता दी कि ये चीज़ें जायज़ हैं और उसके अलावा ये चीज़ें जो हैं वो नाजायज़ हैं। तो अब शरीयत जो है वो किताब और हिकमत दोनों को मिलाकर जब हमारे लिए मिसाल के तौर पे अभी का जो ये टॉपिक है, यहाँ पे एक चीज़ क्या है कि यहूदी माशरा जो है वो मौजूद है। वहाँ पे जो पीछे से कॉन्टेक्स्ट सियाको सबाक से बात चलती आ रही है कि कुछ यहूदी जो हैं वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ रहे हैं अपने वो फैसले कराने के लिए जो अपनी उनकी शरीयत के मुताबिक उनके खिलाफ जाते हैं, और अब वो समझते हैं कि वो यहाँ पर आके अपने लिए कोई ज़ाती फ़ायदा जो है वो ले लेंगे, और बीच में वो इनका एक मकसद ये है कि वो फ़ितना पर्दाज़ी जो है वो भी करना चाहते हैं। तो उस पर अब अल्लाह ताला ने एक बात तो इनको ये बताई है कि जो कौम जिसकी जो शरीयत दी गई है, वो अपनी उस कौम के मुताबिक जब वो ज़िंदगियाँ गुज़ारेंगे अपनी शरीयत के मुताबिक, तो वो किताबें भी नूर और हिदायत से भरपूर हैं। और ये लोग जो फ़ितना पर्दाज़ी के लिए आ रहे हैं, तो उस पे हुज़ूर पाक को ये साथ कहा गया कि आप जो है वो इनकी बातों में मत आएँ, और आप जो है वो कहीं ऐसा ना हो कि आपको ये जो है ये इस बहका ना दें, या आपको जो है वो इन मामलात में मुख्तलिफ़ किस्म का आपको डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि माशरे में इख्तलाफात जो हैं वो पैदा हों। तो ये अल्लाह ताला ने एक हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो रहनुमाई फ़रमाई।
اب اس کے بعد جو آپ نے جس طرح سے شریعت اور کو دستور کے میننگز کے ساتھ، جو ہماری اردو کا جو دستور ہے کہ جیسے ہمارے ہاں ایک دستور جس کو ہم کانسٹیٹیوشن یا آئین جو ہے وہ کہتے ہیں، اور آپ نے سعودی عرب یا ملیشیا یا مختلف انڈونیشیا مختلف ممالک کی بات کی، تو ڈیفینیٹلی اس کے لیے اب ایک دستور جو حکومت وقت بناتی ہے اور اپنے ایک نظم اجتماعی کے ساتھ بناتی ہے، اس نظم اجتماعی کے ساتھ جو دستور بنے گا تو اس کے لیے بھی ہمیں قرآن پاک میں جس طرح سے کہا ہے نا کہ واطیع اللہ واطیع رسول و اول الامر منکم، کہ جو تمہارے اول الامر ہوں گے آپ نے ان کی بھی اطاعت کرنی ہے، تو وہ جو دستور جو حکومتیں بنا لیں گی تو وہ بھی آپ کو اس کی بھی اطاعت کرنا جو ہے وہ آپ پر جو آپ کی حاکم ہوں گے ان کی وہ اطاعت کرنا آپ پر لازم ہو جائے گا۔ تو اب یہاں پر جو بات اصل میں آ رہی ہے وہ شریعت ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے آگے منہاجہ کا ورڈ بھی ایڈ اپ کر دیا کہ اب یہ جو شریعت جب آپ کو دے دی جاتی ہے تو ہمارا اب مقصد کیا ہے کہ ہم نے اپنی زندگیاں جو ہیں وہ اس راستے کے مطابق جو اللہ تعالیٰ نے شریعت ہمارے لیے دی ہے، یعنی ہم مسلمان ہیں، ہمارے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو دین ہے، اور اس میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا کہ وہ دین ابراہیمی ہی ہم نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا ہے، تو وہ دین جو ہے یہ ہم نے اپنی زندگیوں میں نافذ کرنا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ اگر کہیں پر کسی کو کوئی اختلافات ہوتے ہیں یا کہیں پر کوئی شریعت میں اللہ تعالیٰ چاہتے تو امت واحد بنا دیتے، لیکن اصل مقصد تو تھا کہ جب انسان کے سامنے حق آ جائے گا تو اس حق کے بعد بھی کیا انسان اپنے بغض اور انات کی وجہ سے، کہ یہ تو ہمارے مکتب فکر کی بات تھی اور ہم نے تو اسی بات کو فالو کرنا ہے، یا ہمارے عالم نے یا ہمارے اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ جس طرح سے کہا کہ ان کی بھی جو علماء تھے یا درویش تھے وہ بھی اللہ کی کتاب کے مطابق بالکل، اور انبیاء جو تھے وہ صحیح فیصلے ہمیشہ کرتے رہے ہیں۔ تو اب کیا ہے کہ جب آپ کے سامنے اللہ کی کتاب آ جائے گی، الفرقان آ جائے گی، تو آپ نے اس الفرقان کے اوپر جو ہے وہ عمل کرنا ہوگا۔ جی پلیز، آپ کو کلیئر ہو گیا یا اس میں کوئی بات ایڈ اپ کرنی ہے؟ نہیں ٹھیک ہے، بات آپ کی مجھے سمجھ آ رہی ہے کافی حد تک، کیونکہ سیاق و سباق سے تو کچھ اسی طرح کی بات لگ رہی ہے۔ بس تھوڑا سا مجھے، میں پھر بعد میں اس کو دیکھوں گا سورہ ال عمران اور بقرہ میں، جب وہ آیت تھی نا جو ہم نے پڑھی تھی کہ ہم رسول کو نازل کرتے ہیں تاکہ وہ آپ کو اللہ کی کتاب پڑھ کے سنائے اور حکمت کی تعلیم دے، وہ اس میں کس طرح سے ورڈ استعمال کیا ہے، اور میں وہاں پہ بھی دیکھوں گا جا کے سورہ طلاق میں کہ وہاں پہ کیا ورڈ استعمال کیا انہوں نے، اس کو چیک کر کے دیکھوں گا ذرا اپنی وہی میں نے سمجھنے آپ کو کے بتایا تھا کہ کتاب اور حکمت کی تعلیم، تو ساتھ میں نے آپ کو اسی لیے کتاب اور حکمت دونوں کو ایکسپلین کر دیا کہ حکمت کے کیا معنی ہیں اور کتاب کے کیا معنی ہیں۔ حکمت میں ایمان اور اخلاقیات اور تطہیر جو ہے وہ آ جائے گی، اور آپ کی شریعت میں آپ کے تمام جو زندگی کے جیسے طلاق کا قانون اللہ تعالیٰ نے دے دیا، اللہ تعالیٰ نے قصاص کا قانون دے دیا، وراثت کا قانون دے دیا، اللہ تعالیٰ نے خورد و نوش کا قانون دے دیا، اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں قوانین جو ہے وہ بتا دیے، اسی طریقے سے ہماری مختلف قسم کی ہم نے عبادات کا قانون جو ہے وہ بتا دیا۔ تو وہ شریعت جو ہے جو ہم کو دے دی گئی اس کے مطابق ہم نے اپنی زندگیاں جو ہیں گزارنی ہوں گی، اور جب ہم گزاریں گے، اگر نہیں گزاریں گے تو ہم ظالم قرار پائیں گے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا استحقاق ہے، یہ حق ہے، کیونکہ وہ ہمارا مالک ہے کہ جو شریعت اللہ نے ہم کو دی ہے ہم اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھال لیں۔ جی اور جزاک ٹھیک ہے، جزاک ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی ہو، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے، لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں، اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے۔ میں نے ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ، اس کی بھی ایک الگ سے پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ڈفرنٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کر لیں گے، جس طرح سے مسلمانوں نے 1000 سال پوری دنیا کے اوپر حکومت کی۔ اور آج جو حالت ہے مسلمانوں کی، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ
اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر لے جو اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی۔ آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں، ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں، بیمار کو شفا دے رہے ہیں، کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کوئی ایصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے، کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے، لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تعداد ہے۔ میں ایک کالج میں پروفیسر رہا ہوں، میں اپنے اسٹوڈنٹس سے جب بھی پوچھتا تھا کہ آپ میں سے کتنے لوگوں نے قرآن پاک کو پڑھا ہے، تقریباً سب کا ہاتھ کھڑا ہو جاتا تھا۔ لیکن جب میں یہ پوچھتا تھا کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے سمجھ کر قرآن پاک کو پڑھا ہے، تو شاید کوئی ایک کا یا دو کا ہاتھ جو ہے وہ واپس رہ جاتا تھا۔ خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً 20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ، لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔